کا میں مولا ہوں علی اس کے مولا ہے. نمبر چار, تم دنیا و آخرت میں میرے بھائی ہو. یہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بے حد شفقت مولا مشکل کشا پر ہے کہ انہیں اپنا بھائی کہا, لیکن ہم نہیں کہہ سکتے کہ علی نبی بھائی بھائی, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور علی بھائی بھائی, یہ ہم نہیں کہہ سکتے. انہیں باپ کسی بیٹے کو کہتے ہیں کہ یار تم تو میرے, بس تم تو میرے بیٹے تو میرے دوست ہو. دوست تو بیٹا کسی کو بھی نہیں کہے گا کہ ابو میرے دوست ہیں, یہ سمجھنے کی بات ہے. تو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے شفقت میں